नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, गुज़श्ता 24 घंटे में पेश आने वाली अहम ख़बरें, अहम डेवलपमेंट हम आपके सामने रखेंगे। और नाज़रीन, क्या बाकायदा इसराइल और ईरान की जंग शुरू हो चुकी है? बाकायदा गोलाबारी और नाज़रीन ईरान के मुतअद्दिद शहरों पर हमले किए गए हैं। ये क्या सूरत हाल हुई, क्यों हुई, कैसे हुई, ये सारी सूरत हाल हम आपको बताएंगे कि किस वजह से ये अमन मुआहदा जो है ये सबोताज हुआ। ये सूरत हाल हम सारी आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन जो थे वो नतीजा क्या निकला और क्या सूरत हाल हुई, और PTI के बैरिस्टर गोहर उन्होंने क्या कहा, ये हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा नाज़रीन, जो अपना आज़ाद कश्मीर में मामला तो पेश आए, ऑपरेशन किया गया, उनको कलादम करार दिया गया, वहाँ से नाज़रीन ख़बरें कलेक्ट करना और ख़बरें आना बड़ी मुश्किल है। कुछ मालूमात जो है वो भी हम आपके सामने आखिर में रखेंगे। तो चलते हैं ख़बरों की जानिब। सबसे पहले जो ख़बर है वो नाज़रीन, जो जंग छिड़ चुकी है, ये इसके बारे में हम आपको बताते हैं कि इसराइल और अमेरिका में आपस में जंग, बाकायदा हमले शुरू हो चुके हैं। और ये वजह क्या हुई है, ये सारी सूरत हाल हम आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, अगर हमारी ख़बरें आपको पसंद आती हैं तो इनको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। और नाज़रीन, बेल आइकन का अगर बटन दबाएंगे तो वो वीडियो जो है वो बर वक्त जैसे ही हम अपलोड करेंगे आपको मिलेगी और आपके सामने आ जाएगी। और कमेंट्स में नाज़रीन हमें आप गाइड कर सकते हैं। तो नाज़रीन, ये जो इसराइल और अब ईरान के साथ बाकायदा जंग शुरू हुई है, ये नेतन्याहू ने अमन मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए लेबनान के शहर, लेबनान के दारुल खलाफा बैरूत पर हमले किए। और उसके अलावा नाज़रीन, ईरान के शहरों के ऊपर 2-3 शहर हैं जहां रडार सिस्टम थे, उधर उसने हमले किए। तो उसके जवाब में फिर ईरान ने नाज़रीन जो गोलाबारी की है वो फिर जो है वो कितना नुकसान हुआ, ये हम सारी डिटेल हम आपको बताते हैं कि ये वजह यही थी कि ये जंग शुरू होने की। और ये हम मुतअद्दिद बार आपको कह चुके थे कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अमन मुआहदा चाहता है और अमन और उसमें एग्रीमेंट भी हो जाएगा अगर नेतन्याहू कोई शरारत ना करे। तो अब जो सूरत हाल हुई है जंग की नाज़रीन, तो ये हम आपके सामने रखते हैं कि क्या क्या हुआ है। जो इसराइल की जानब से नाज़रीन हमले किए गए हैं, उसमें जो ईरानी मीडिया है उसके मुताबिक नाज़रीन, जो ईरान का दारुल-ए-खलाफा है तेहरान, उसमें इस्फ़हान और तबरेज़, उसके अलावा नाज़रीन तबरेज़ में भी जो धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं, ये इसराइल की जानब से जो ताज़ा हमले किए गए हैं ये। और नाज़रीन, ईरान के जनूब मगरब में वाक़या मैशत शहर है, उसमें नाज़रीन पेट्रोलियम केमिकल
تنصیبات پر جو حملہ کیا گیا ہے، یہ بھی خبریں جو ہے وہ ایرانی میڈیا کے مطابق بتایا گیا ہے۔ اور ناظرین، یہ جو حملہ ہے یہ غیر اس کو جو جنگی قوانین کے خلاف کہا جائے گا، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے انہوں نے اس حملے کے خلاف کہا تھا کہ ایسے حملے ہم نے نہیں کرنے جس میں پیٹرولیم مصنوعات جو ہے ان کو نقصان پہنچے، اور اس کی وجہ سے دنیا بھر میں پیٹرولیم مصنوعات جو ہے اس کی قیمتوں میں پھر رد و بدل یعنی اضافہ دیکھنے میں آئے۔ تو یہ اس کی جانب سے منع کیا گیا تھا ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کہ ہم نے یہ حملے نہیں کرنے، مگر ناظرین جو نیتن یاہو ہے وہ تو کسی معاملے کی اس کو کوئی پرواہ نہیں کہ کہاں حملے ہوتے ہیں، کیا وہ کون سی مٹی کا یہ انسان بنا ہوا ہے، اس کو شرارت کے سوا اور کچھ سوجھتا ہی نہیں ہے۔ اور انہوں نے جب یہ حملے کیے تو پھر اس کے جواب میں پاسداران انقلاب جو ہے انہوں نے پھر جو گولہ باری وہاں کی ہے تو اسرائیل میں، تو ناظرین ان کا دعویٰ یہ ہے کہ وہاں کیا کیا نقصان ہوا۔ تو پھر یہ جو اسرائیل کی کارروائی جو تھی اس کے بعد جب یہ پیٹرولیم مصنوعات کی تنصیبات پر حملہ ہوا، اس کی جوابی کارروائی میں ایران نے 10 بیلسٹک میزائل داغے ہیں اسرائیل کی طرف، اور ناظرین ان کے جو اہداف تھے جہاں جا کر یہ گرے ہیں، 2 ہوائی اڈے ہیں، نیوٹن اور تیلی نوف، دونوں اڈوں کو نقصان پہنچا ہے اسرائیل کے، اور کافی بڑا ان کو نقصان آیا ہے، اور یہ تازہ ترین اطلاعات ہیں۔ اور پھر ناظرین دونوں طرف یہ جو کیمیکل پیٹرولیم مصنوعات ایران کے حملہ ہوا ہے، یہ کتنا نقصان ہوا، وہاں کے ایک میڈیا کی جانب سے یہ سیکورٹی گارڈ نے بتایا کہ یہ واقعی حملہ ہوا ہے اور تھوڑا نقصان بھی پہنچا ہے، اور جانی نقصان کتنا ہوا ایران کا وہ ابھی معلومات نہیں ہو سکی۔ اسی طرح یہ جو تیلی نوف اور نیوٹن 2 اڈوں پر حملہ ہوا ہے اسرائیل کے، یہ بھی بڑا بھاری نقصان وہاں ہوا ہے، مگر معلومات جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ اسرائیل چھپاتا ہے، چاہے ان کی ڈیڈ باڈیاں ہوں، چاہے کتنا بھی نقصان ہو، وہ ان کا جو میڈیا ہے وہ بھی نہیں بتاتا۔ تو اس طرح جو ہے وہاں سے جو خبریں ہیں وہ بھی نہیں آئی، اور یہ حملے جو ہیں 10 بیلسٹک میزائل داغے گئے ہیں۔ تو یہ ناظرین دونوں اطراف سے حملوں کا جو صورتحال ہے وہ جاری ہے، اور ناظرین یہ خلاف ورزیاں اور یہ سارا کچھ نیتن یاہو کی طرف سے کیا گیا، اور یہ لبنان کے دارالخلافہ بیروت پر حملہ ہوا۔ اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ ایران جو ہے وہ اس نے بھی جو ہے یہ کہا ہوا ہے کہ اگر بیروت پر حملہ تو ہم پر حملہ تصور کیا جائے گا۔ تو یہ جب جو نیتن یاہو ہے وہ بعد نہیں آتا، اس نے جو ہے یہ جو ہے بیروت پر جیسے حملہ کیا اس کے بعد، اور پھر ایران کے جو ہیں آپ جو ٹاور تھے وہ جو ہے ان پر حملہ کیا گیا، 3 ٹاور مختلف ملک کے مختلف 3 ٹاوروں پر حملہ کیا گیا۔ یہ اس کی جوابی کارروائی جو ہے یہ پھر ایران کی جانب سے کی گئی، اور 10 میزائل جو ہیں داغے گئے ان کے 2 ہوائی اڈوں پر۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ ہے، اور یہ جو حملے شروع ہو گئے ہیں اب اس پر آ جاتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس کا کیا رد عمل ہے۔ تو ناظرین انہوں نے ایک میڈیا اینکر پرسن تھی، ان کو بھی انٹرویو دیا، اور اس میں ناظرین انٹرویو کے دوران ہی وہ غصے میں آ گئے، کیونکہ وہ ایک جو لڑکی تھی وہ اینکر پرسن تھی، وہ
जो थी वो एक अपने मौक़िफ़ पर दोबारा रिपीट करके ज़ोर दे रही थी, तो जिस पर डोनाल्ड ट्रंप उठकर चले गए। तो वो शदीद दबाव में हैं। उसके बावजूद नाज़रीन उन्होंने एक इंटरव्यू में ये कहा है कि मैं नेतन्याहू को समझाऊंगा कि ये वो हमले जो हैं ये बंद करे ताकि अमन मुआहदा कायम रह सके। तो ये खबर जो है ये उन्होंने एक न्यूट्रल, एक अच्छी खबर जो है ये डोनाल्ड ट्रंप की जानब से आई है कि उन्होंने ये बयान देकर बहुत बड़ी जंग जो है उसको एक किस्म का रोकने की कोशिश की है कि मैं नेतन्याहू को समझाऊंगा। तो ये देखना होगा कि आइंदा डोनाल्ड ट्रंप के कहने में नेतन्याहू क्या बैरूत के किसी भी शहर पर हमला नहीं करेंगे, या फिर ये जो अड्डों पर अब जवाबी कार्रवाई तो ईरान ने की, अब फिर जो है इसराइल हमला करेगा कि नहीं करेगा, या ये जंग रुक जाएगी या ज़्यादा आगे बढ़ेगी, ये क्या सूरत हाल होगी ये आइंदा हमें देखना होगा। और आइंदा जैसे ही कोई अपडेट होगी वो हम आपके सामने रखेंगे नाज़रीन। उसके अलावा अब आ जाते हैं कि ये जो गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन थे उसमें नाज़रीन ये 24 सीटों पर इलेक्शन हुए थे, तो उसमें कौन कौन जीता ये हम आपके सामने रखते हैं। तो उसमें नाज़रीन 9 सीटें जो है वो पीपल्स पार्टी जो है वो ले गई है, और वो ले जानी थी, क्योंकि नाज़रीन ये वो इलेक्शन हुआ है जिसके बारे में कुछ रोज़ पहले जो है वो अपना एक एंकर हैं हबीब अकरम, उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान पहले ही नाज़रीन बता दिया था कि ये पीपल्स पार्टी वहाँ जीतेगी, और वहाँ का सारा माहौल, वहाँ के लोगों के अहवाल, सारी सूरत हाल उन्होंने बहुत अच्छा नक्शा खींचा था और उसके मुताबिक उन्होंने बता दिया था। और हमने भी गुज़श्ता रोज़ आपको ये बताया था कि ये जो जीत होगी वो जो है वो पीपल्स पार्टी की होगी और उसको ही हुकूमत बनाने दी जाएगी। और उसकी वजह क्या है कि हमने जो इससे पहले आप हमारा व्लॉग सुनेंगे तो उसमें हमने बताया था कि कुछ लो और दो का मामला है, बिलावल भुट्टो जरदारी को राज़ी करना है। तो अब नाज़रीन गुज़श्ता रोज़ आपस में नून लीग और उनकी जो है वो बैठक हुई है, और काफ़ी हद तक बिलावल भुट्टो के तहफ़्फ़ुज़ात अब दूर हो चुके हैं। अब जो है तरमीम अगर आती है तो उसमें अब कोई तहफ़्फ़ुज़ात इतने बाकी नहीं रहे। तो ये मामला ये हमने आपको पहले ही बता दिया था कि कुछ लो दो का मामला है। अब जब उनकी हुकूमत वहाँ बनने जा रही है तो अब खदशात सारे जो है बिलावल भुट्टो जरदारी जो है उनके दूर हो गए हैं और सदर जरदारी के भी दूर हो चुके होंगे। तो ये मामला सियासतदानों का यही होता है कि कुछ लो और कुछ दो, और इसी वजह से उनकी नाराज़गी थी और वो अब दूर, कल की जो बैठकें हुई हैं आपस में उनमें दूर हो चुकी हैं। तो मुस्लिम लीग नून जो है वो 4 सीटें, और उसके बाद आज़ाद जो है वो 8 सीटें, और एक जो है वहदतुल मुस्लिमीन जो है उनके पास है। बाकी एक दो जो है उनका फैसला ताहाल रिजल्ट आना बाकी है। और ये इलेक्शन हुआ, उसकी इलेक्शन की शफाफियत जो है वो सामने नहीं आ सकी। उसकी वजह ये हुई कि फॉर्म 47 जो है उसको देने में, रिजल्ट देने में नाज़रीन वही माजी की जो सूरत हाल है वही दोहराई गई और माजी का तरीक़ाकार दोहराया गया। हालांकि ये जो इलेक्शन गिलगित बल्तिस्तान के थे ये आप पंजाब के दो बड़े, एक बड़ा हलका या दो बड़े हलकों के टोटल जो वोट होते हैं उसके मुताबिक ये सारा टोटल इलेक्शन था, और इतने वोट होते हैं वहाँ पूरे। ये जो जितने गिलगित बल्तिस्तान में वोटिंग मुख्तलिफ हलकों में वो सारे अगर जमा कर लिए जाएं तो पंजाब के दो बड़े हलके
یا ایک بڑا حلقہ لیا جائے تو اتنے ووٹ جو ہیں ٹوٹل ہیں، تو ان کو گنتی کرنے میں اور کیا رزلٹ دینے میں یہاں تک کہ صبح ہو گئی، اور یہاں تک کہ صبح ہونے کے بعد تک بھی رزلٹ نہیں آئے، اور یہ جو رزلٹ میں دیری ہے یہی ہیرا پھیری ہے، یہ جو رزلٹ میں دیری ہے یہی ہیرا پھیری ہے۔ یہ اچانک میرے منہ سے یہ الفاظ آ گئے ہیں ناظرین، تو یہ جو ہیرا پھیری ہوئی ہے اس پر جو ہے بیرسٹر گوہر جو ہیں انہوں نے کیا کہا، کانفرنس ہوئی ہے، پھر آپس میں جو صلاح مشورہ ہوا ہے اس الیکشن کے بارے میں، تو انہوں نے کہا کہ ہم ایک وائٹ پیپر جاری کریں گے۔ اور ناظرین آپ کو پتہ ہی ہے کہ وائٹ پیپر جاری کرنے سے حکومت کو کیا فرق پڑے گا، اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ جو ہے ٹوٹلی جو ہے یہ الیکشن ریجیکٹ کر دیا ہے، اور یہ انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے یہ الیکشن جو ہے سارا رگ الیکشن تھا، اور یہ جو ہے یہ سارا دھاندلی پر مبنی الیکشن قرار دے دیا ہے۔ یہ بیرسٹر گوہر نے اسپیچ کی ہے، یہ ہم آپ کو سنوا بھی دیتے ہیں، یہ آپ تھوڑی سی ان کے اسپیچ سن لیں۔ ہوتا ہے ہم ہمیشہ یہ کہتے رہے کہ جمہوریت مضبوط ہو، ایوان مضبوط ہو، اس میں سب سے پہلا سٹیپ جب آپ لیتے ہیں وہ عوام کا انتخاب میں حصہ داری ہوتا ہے، اور الیکشن اس پروسیس کا نام ہے جو آئین اور قانون کے مطابق جس وقت نوٹیفیکیشن ایشو ہو جاتا ہے، الیکشن شیڈول اناؤنس ہو جاتا ہے، اس وقت سے لے کے ریٹرن کینڈیڈیٹ کے نوٹیفیکیشن کے ایشوئنس تک کے پروسیس کو الیکشن پروسیس کہا جاتا ہے۔ اس پروسیس میں ہر کنٹیسٹنگ کینڈیڈیٹ اور پولیٹیکل پارٹی کا فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن میں عوام کے پاس جانا اور اپنا ووٹ مانگنا ان کا بنیادی حق ہے۔ ہمیں اس پروسیس سے باہر روکا گیا، اس پروسیس سے جب ہم باہر روکا گیا اس کی ہم نے مذمت کی ہے، اور ہم شدید مذمت کرتے ہیں۔ اس میں بے تحاشا دھاندلی ہوئی ہے۔ ہم نے وہاں مطالبہ کیا ہے کہ یہاں پر ری الیکشن کراؤ۔ ہم نے وہاں پر جو ویڈیو رکھے ہیں 167 بوگس ووٹ پڑے ہوئے تھے، پریزائڈنگ افسر کے نوٹس میں ہمارے ایجنٹ لے کے آئے، اس کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا۔ وہاں کے جو ہمارے پاس ثبوت آئے ہیں ہم ریٹرننگ افسران اور پریزائڈنگ افسران کے نوٹس میں لے کے آئے ہیں۔ ہم اس الیکشن کے انٹائر پروسیس کو، اس الیکشن کو، اس کی کاؤنٹنگ کو، اس کے فارم کو اور اس رزلٹ کو ہم ریجیکٹ کرتے ہیں۔ تو ناظرین آپ نے یہ اسپیچ بیرسٹر گوہر کی سنی، اور انہوں نے کوئی ایسا کوئی یہ احتجاج یا اس کے ہم خلاف کوئی کارروائی کریں گے یا ہم عدالتوں میں جائیں گے یا ہم احتجاج کریں گے، ان کو پتہ ہے کہ یہ کچھ نہیں ہونا، مگر یہ ضرور ہم کریڈٹ پی ٹی آئی کو دیتے ہیں کہ انہوں نے ناظرین بڑی ہمت دکھائی اور بڑی کوشش کی، اور تقریباً جو بڑے کارکن تھے، بڑے لیڈر تھے، وہ وہاں پہنچے اور انہوں نے اپنی پریزنس وہاں شو کی اور ٹف ٹائم دیا۔ یہ ضرور پی ٹی آئی کو کریڈٹ دیا جانا چاہیے اور دیا جاتا ہے کہ انہوں نے وہاں اپنا جو ہے وہ ثابت کیا کہ اب بھی جو ہے ووٹ عمران خان کا ہے اور لوگ اب بھی عمران خان کو چاہتے ہیں، اور رزلٹ ناظرین جو بھی ہو، مگر یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے وہاں پی ٹی آئی کے جو لیڈران تھے انہوں نے بڑی ہمت کی گلگت بلتستان میں، اور وہاں کے جو پی ٹی آئی کے لوگ تھے، پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والے، ان کا ساتھ دیا، ان کا جوش بڑھایا، جوش و ولولہ، اور انہوں نے بھی بڑا ووٹ جو ہے وہ پی ٹی آئی کو دیا۔ مگر جو ہونا تھا وہ پہلے ہی حبیب اکرم نے بتا دیا تھا کہ یہ اب جو وہاں حکومت بننے جا رہی ہے وہ بننے جا رہی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری اور پیپلز پارٹی کی حکومت بننے جا رہی ہے، اور ناظرین وہی ہوا۔ اور اب آزاد جو ممبران ہیں 8 ان کا دیکھنا ہوگا کہ وہ کدھر جاتے ہیں، باقی تو سارا کچھ کلیئر ہے معاملہ۔ تو ناظرین یہ صورتحال ہے، اور ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے،
पाकिस्तान की सरहदों की खैर फरमाए और सरहदों पर मामूर हमारे जवानों को अल्लाह ताला शाद व आबाद रखे, क्योंकि नाज़रीन जब हम रातों को सो रहे होते हैं वो सरहदों पर जाग रहे होते हैं। अल्लाह हाफिज।